والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضل خدا سے صاحب فضل خدا سے صاحب دیشان ہو گیا جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا فضل خدا سے صاحب دیشان دس ایسے آدمیوں کو جنت دلائے گا دس ایسے آدمیوں کو جنت دلائے گا دوزخ میں جس کے جان کا اعلان ہو گیا مانند آفتاب چمکے گا سر میں مانند آفتاب چمکے گا سر میں جن کا حافظ حافظ قرآن ہو گیا حفظ قرآن کی حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے انسان جس کے فیض سے ذیشان ہو گیا حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے انسان جس کے فیض سے ذیشان ہو گیا